सो हे गाइस, वेलकम बैक टू दी न्यू व्लॉग। पता है कब स्टार्ट हो रहा है? टाइम देखें आप, 1 बजने में 5 मिनट पे व्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। तो इंट्रो में भूल गया हूँ, तो नहीं इंट्रो दोबारा से करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, क्या हाल है? सब ठीक ठाक, सब बढ़िया, सब अमन है। अपना इंट्रो अलग ही। और अभी चलते हैं मजलिस है एक जगह मोहल्ले में, वहाँ आ रहा है इरफान हैदर नवा खान। तो अभी हदीस हो रही थी वहाँ, मैं अपने कज़न के यहाँ गया हुआ था मजलिस में, तो अभी वहीं चलते हैं। अज़ादारों सख्त होता है, जिन्हें नाज़ों से पाला जाए ना, उन पर तकलीफ बहुत गिरा गुजरती है। जो सख्तियों के आदी नहीं होते, जो घर से निकलने के आदी नहीं होते। एक रसूल की बेटी है फातिमा, एक फातिमा की बेटी है सानिया फातिमा, सानिया ज़हरा। अजीब मुक़द्दर था इस घराने की शहज़ादियों का। अज़ीज़ारों, ये मदीने में इतनी गरीब हो गई, इतनी गरीब हो गई कि अब ये घर से दूर जाकर अपने बाबा का मातम करती है, सहरा में बैठकर मातम करती है। और शकावत इस हद तक बढ़ी कि शकी लोगों ने जाकर वो दरख्त काट दिया जिसके साए में फातिमा बैठकर अपने बाबा का नौहा पढ़ती थी। रोने नहीं दिया फातिमा को, अपने शहर में रोने नहीं दिया। अज़ादारों, क्या मुक़द्दर था अली की बेटियों का। यहाँ माँ को बाप पर रोने नहीं दिया, यहाँ अली की बेटियों को कभी इस बाजार कभी उस बाजार, किसी ने पत्थर मारे, किसी ने ताजियाने मारे, रोने की इजाज़त नहीं है। अज़ादारों, क़यामत का मंजर था। शहज़ादी ज़ैनब कुबरा उम्मुल मसाइब कहते हैं। अज़ादारों, क़यामत की मंजिल है जनाब ज़ैनब कुबरा की। उम्मुल मसाइब बनना भी इतना आसान नहीं है, ये लक़ब पाना भी इतना आसान नहीं है। फातिमा अपने शहर में थी और रो रो कर कह रही थी क़ब्र रसूल पर, बाबा तेरी उम्मत ने वो सितम ढाए, अगर दिन के उजाले पे पड़ते तो सियाह शब में तब्दील हो जाते। अज़ादारों, जानते हो अली की बेटी के दर्द का क्या आलम था? हर कदम पर कहती थी, बारे इलाहा, मैं मरने की दुआ नहीं करूंगी, अली की औलाद साथ है, औलादे रसूल साथ है, मुझे इन्हें मदीने पहुंचाना, मुझे इन्हें मदीने पहुंचाना है। ज़ैनब गम तैयार सहने के लिए तैयार है, ज़ैनब मुसीबतें तैयार सहने के लिए आमादा है। उम्मुल मसाइब बनी है ना। अज़ादारों, तारीख ने लिखा करबला के मैदान में हुसैन जितने लाशें लाए, हर लाशे पर माँ बैन कर रही थी। फ़कत 2 लाशें ऐसे थे जिन पर रोने वाली माँ नहीं थी। अज़ादारों, कहते उम्मे कुलसूम 2 जनाजों को थामे करबला में बैन कर रही थी। हुमैद बिन मुस्लिम आगे बढ़ा, आगे बढ़कर पूछा, है उम्मे कुलसूम, ये किसकी औलाद है जिसका तुम मातम कर रही है? कहा, ये मेरी बहन ज़ैनब के बच्चे हैं। ज़ैनब औलादे ज़हरा पर रोने के लिए करबला आई है, ज़ैनब अपने बच्चों का मातम करने। अली की बेटी है, उम्मुल मसाइब है। अजमत पहचानिए उम्मुल मसाइब की, ये फजीलत ज़ैनब है कि अपने बच्चों का मातम नहीं किया। ज़ादारो, ज़ैनब ने औलादे रसूल को रोती रही, पूरी जिंदगी औलादे रसूल को रोई। कहते करबला में शाम गरीबा आ गई, लाशें पामाल हो रहे थे, अपने बच्चों की फिक्र न थी। कभी अली अकबर को ढूंढती थी, कभी कासिम को ढूंढती थी, कभी असगर को ढूंढती थी, सकीना को कलेजे लगा कर लगती थी। कितना एहसास था औलादे रसूल का, कितना एहसास था औलादे सैयदा का ज़ैनब कुबरा को। अज़ादारों, क़यामत के मिसरे हैं, क़यामत के जुमले हैं, क़यामत का मक़तल है। अज़ादारों, तारीख़ ने लिखा ज़ैनब कुबरा करबला से कूफा, कहते कूफे में जब पहुंचा है ये कारवान, अजीब मंजर था। शहजादी पर्दादार, दिन के उजाले में ना निकलने वाली, कितना सख्त था ज़ैनब कुबरा के लिए। बाप का जनाजा था कूफे में। अज़ादारों, कहते रात की तारीकी में उठा, कहते हुसैन के पीछे पीछे कोई साया था। कहते हैं जनाजा रुक गया अली का। अली को मर कर भी गवारा न था कि अली की बेटियां घर से बाहर रात की तारीकी में निकले। और दिन का उजाला था, सिर्फ इन्हों नहरवान के जख्म खोरदार दुश्मनों को ये कहकर बुलाया गया था कि अली की
سے بدلہ لینا ہے۔ عزادارو علی کی بیٹی سہتی رہی، یہ ستم بھی زینب سہتی رہی، اپنی آغوش میں اولاد رسول کو چھپاتی رہی، تعزیانے کھاتی رہی علی کی بیٹی، لیکن اپنے مقصد سے نہ پلٹی، پیچھے نہ ہٹی۔ عزادارو زینب کا جگر ہے، یہ فقط زینب کا حوصلہ ہے۔ عزادارو اب قیامت کا منظر ہے، کہتے خلی ملعون عمر 7 کے قریب آیا، کہا ہر سر نیزے پر بلند کر دیا ہے، ایک سر نو کے نیزہ پر نہیں ہے۔ کہا کون سا سر؟ کہا وہ سر جس کے زیارت کے لیے، جس کے دیدار کے لیے زینب تڑپ رہی ہے، جس کی زیارت کے لیے سکینہ تڑپ رہی ہے۔ حسین کا سر نیزے پر بلند نہیں ہے۔ یہ ملعون کہتا ہے ایک بلند نیزہ لاؤ، اس پر زہرا کے لال کا سر بلند کرو۔ تاریخ نے لکھا عزادارو جو ہی نیزے پہ سر بلند ہوا، تڑپ اٹھی علی کی بیٹی، رو کر کہا بھیا کربلا میں تیری بہن نے تیرا کتنا حوصلہ بڑھایا، تو علی اکبر کا لاشا لایا، زینب نے تیرا حوصلہ بڑھایا، تو قاسم کا لاشا لایا، زینب نے تیرا حوصلہ بڑھایا، تو علی اصغر لایا، زینب حوصلہ بڑھاتی رہی۔ اے میرے بھائی ہر لاشے پر تیری بہن نے تیرا حوصلہ بڑھایا، تیرا امتحان تھا، بہن کا فرض تھا بھائی کا حوصلہ بڑھائے، لیکن اے بھائی جب بہن کا امتحان شروع ہوا تو ہمیں چھوڑ کر کوفہ چلا۔ اے بھیا تو کوفہ چلا آیا، ظالموں نے تعزیانے مارے، ظالموں نے تماچے مارے، ظالموں نے ہمارے سر سے ردائیں چھین لی۔ المختصر عزادارو بہت سخت ہے، ام المصائب ہے زینب کبریٰ، قیامت کا سفر ہے، لیکن تاریخ نے لکھا عزادارو وقت وہ آ گیا، یہی ایام ہوں گے۔ زینب محمل میں سوار تھی، اپنے بھائی کو رو کر مدینے کی طرف آ رہی تھی۔ یہ وہی زینب ہے جب نکلی تھی تو ابوالفضل نے آگے آگے رہوار پر صدائیں دی تھی، اے مدینے والو اپنی نظروں کو جھکا لو، حیا کی ملکہ، غیرت کی ملکہ، علی کی بیٹی محمل میں سوار ہے، اپنے سر نہ اٹھانا۔ اگر قیامت ٹوٹ گئی ہوگی زینب کبریٰ پر، قیامت ٹوٹی ہوگی علی کی بیٹیوں پر۔ تاریخ نے لکھا جو ہی مدینے کی فصیلیں نظر آنا شروع ہوئی، زینب نے جگر کو تھاما، علی کی بیٹیوں نے جگر کو تھاما، رو کر زینب نے آواز دی، اے نانا کے مدینے زینب کو قبول نہ کرنا۔ آج زینب اجڑ گئی، زینب تیری امانتیں مقتل میں دفنا کرا، زینب تیری امانتیں مقتل میں دفنا کر آئیے۔ 2 سے 3 جملے میرے بھائی اجازت معذرت، 2 سے 3 جملے تاریخ نے لکھا۔ بہت وظیفہ فریضہ تھا زینب کا، دل پر بوجھ تھا زینب کے کہ ہر مذکور کو اپنے گھر پہنچائے۔ تاریخ نے لکھا اب پہنچی زینب کہاں؟ مدینے میں وارد ہوئی، سب سے پہلے روضہ رسول پر گئی، اپنا رخسار عزادارو نانا کے روضے پر رکھا، کہا نانا وہ بدن جس سے تیری خوشبو آتی تھی امت نے پامال کر دیا، نانا تیرا حسین کربلا میں مارا گیا، نانا تیری زینب اجڑ گئی، نانا میرا کچھ نہ بچا، تیری زینب لٹ کر آئی۔ تاریخ نے لکھا 2 سے 3 جملے عزادارو، لٹ کر زینب آئی۔ اب جگر چاہیے، حوصلہ چاہیے، سادات مجھے معاف کرے عزادارو۔ تاریخ نے لکھا اب زینب وہاں آئی کہ خدا ہی جانے زینب کیسے زندہ رہی مجھے نہیں معلوم، کہتے جو ہی بقی کی طرف زینب نے رخ پھیرا، اب زینب میں حوصلہ نہیں ہے، قدم لڑکھڑانے لگے، تربت ماں سے آواز آئی، اے میری شہزادی ماں تیرا انتظار کر رہی ہے، آ ماں کی تربت پر آ۔ عزادارو کہتے زینب دیوانہ وار قبر مادر پر گری، ماتم شروع کر دیا، اماں تیری زینب جیے تو کیسے جیے، اماں میرا سب لٹ گیا، میرے بچے مارے گئے، میرے اولو محمد مارے گئے۔ تاریخ نے لکھا بنی ہاشم کی ہر مسرور کو زینب نے اپنے گھر پہنچایا، مدینے میں عزادارو اپنے اپنے گھر ہر شہزادی کو پہنچایا۔ اب وقت وہ آ گیا زینب پر کہ جب سب اپنے اپنے گھر پہنچ گئے نا اور زینب نے اپنے گھر کا رخ کیا، عزادارو کہتے زینب چلی، علی کی شیر دل بیٹی تھی عزادارو، ٹوٹی تو کہاں کر ٹوٹی، دیکھیے گا عزادارو تاریخ نے لکھا زینب نے
گھر کا دروازہ کھولا، اولو محمد کے گہوارے نظر آئے، اولو محمد کے وہ لوازم نظر آئے جو زندگی کے لوازم تھے۔ کہتے سہنے خانہ میں پہنچی، عبداللہ کے چہرے کو دیکھا اور رو کر کہا عبداللہ میرے بچے، مہاراج تک اپنے بچوں کا ماتم نہ کر سکی، اے میرے اولو محمد زینب کو معاف کر دینا، اولاد رسول تھی، تم میری اولاد تھے، اپنے بچوں کو ماں نہ رو سکی، اے عبداللہ میرے اولو محمد بڑے مظلوم مارے زمین زندگی تمام ہوئی، محمد کو رو سکی گزارش کروں اس کی بی بی کے مسائل بیٹھ کے اس فرش پہ سو گئے، سر کو پیٹتے ہوئے بی بی کو غصہ دینا ہے۔